الحمد لله وحده لا شريك له ولا فريق له ولا مقابل له ولا ند له ولا ضد له والحمد كله لله والشكر لله والثناء لله والعبادة لله رب العالمين لا شريك له في ذاته وصفاته وأسمائه وأفعاله لا شريك له في قدرته وكماله وجبروته وجلاله وحده بالكمال وحده متعالي وحده وليا وكبيرا وأعظما ورحيما المتصرف بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تدبيرا وتقديرا المتعالي بعظمته ومجده سبحانه أعلى مكانه أعز شأنه سبحانه منزه من كل عيب ومبرى من كل ريب لا شريك له في الملك والملكوت لا شريك له نبي ولا ولي ولا ملك مقرب ولا جن ولا إنس ولا حي ولا ميت والصلاة والسلام على سيد الخلق وإمام الخلق إمام الأنبياء محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما وقال الله جل وعلا في مقام آخر واستغفر الله إن الله هو الغفور الرحيم وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثير أو كما قال حبيبنا صلى الله عليه وسلم أو قريبا من ذلك أو دون ذلك أو غير ذلك أو شبها من ذلك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على من اتبع الهدى والحمد لله رب العالمين. معزز محترم مکرم واجب الاحترام بزرگوں اور بھائیوں، آپ کی خدمت میں اللہ رب العزت کی لاریب اور بے عیب کتاب قرآن مقدس میں سے آیات مبارکہ تلاوت کی ہے. بارگاہ ربانی میں التجا اور دعا ہے کہ اللہ کریم صحیح صحیح قرآن و سنت کے مطابق کما حق ہو کہہ سکنے کی توفیق عنایت فرمائے. تمام تر حاضرین ناظرین کو اللہ کریم اپنی رضا کی خاطر قرآن و سنت کی سمجھ عطا فرمائے. آج 20 رمضان المبارک ہے، 22 اپریل 2022، یہ رمضان المبارک کا تیسرا جمعہ ہے. اللہ کریم اس جمعے کو ہمارے لیے ہمارے گناہوں کا کفارہ بنائے. آمین. اس لیے کہ رمضان المبارک کا مہینہ ایک عظیم مہینہ ہے اور اس کا ایک ایک دن تمہاری زندگی کے ایام سے افضل دن ہے. بے شک. اور پھر رمضان المبارک میں پھر خاص جمعہ کا دن جو ہے، آپ نے فرمایا خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ، جن دنوں میں سورج طلوع ہوتا ہے ان دنوں میں بہترین دن جو ہے وہ جمعۃ المبارک کا دن ہے. بے شک. رمضان المبارک کا مہینہ، پھر رمضان المبارک میں پھر جمعۃ المبارک کا دن، یہ انسان کے لیے اللہ کریم نے اپنی رحمات کے دروازے کھولے ہیں. بے شک. پچھلے جمعے پہ کچھ دعا کے بارے میں آپ کو بتایا تھا، 15 چیزیں میں نے آپ کو بتائی تھیں، اور آج انشاءاللہ 20 چیزیں بڑی اہم ہیں جو آپ کو بتانے کا ارادہ ہے. پہلی چیز، استغفار کیا چیز ہے؟ استغفار کے فوائد کیا ہیں؟ اور العتق من النار، جہنم سے آزادی کی کون سی صورت ہے؟ اور کیسے انسان العتق من النار، یعنی کہ وہ آگ سے آزاد ہوتا ہے؟ العتق من النار اور استغفار، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ کون سی چیز ان میں اعلیٰ اور ارفع ہے؟ اور پھر کلمات الاستغفار اور اوقات الاستغفار. 17 بڑے فوائد ہیں، 17 بڑے فائدے ہیں، بہت سے فوائد ہیں لیکن 17 بڑے فائدے ہیں، وہ جن کو قرآن نے ذکر کیا اور پیغمبر کے فرمان میں مذکور ہیں. 17 فوائد استغفار کے. اور 18ویں چیز العتق من النار، دوزخ سے تیری گردن کے آزاد ہونا، یہ کیا چیز ہے؟ استغفار کے ٹائمنگ کون سی ہے اور کلمات کون سی؟ سبحان اللہ. یہ 20 اہم چیزیں ہیں
جبکہ یہ ان 20 چیزوں کا یہ خاص ابھی موسم ہے. ان چیزوں کو انسان جو ہے یہ حاصل کر سکتا ہے، یہ موسم ہے ان تمام تر فوائد کو حاصل کرنے کا. اس آدمی کے لیے جس میں عقل، دماغ، دانائی، سینسیبل اور زیرک انسان ہے، جو سمجھنے والے ہیں، وہ اللہ کریم کی کتاب مقدس کی آیات کو سر آنکھوں پہ رکھتے ہیں اور وہ ان چیزوں کو سن کے عمل کرنے کی توفیق ان اللہ تعالیٰ ان کو عنایت فرماتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سورۃ بقرہ 9 سال کا زمانہ لگایا عمر ابن خطاب نے سورۃ بقرہ کو یاد کرنے کے لیے، جبکہ ایک بچہ جو ہے جو قرآن حفظ کرنے والا ہے وہ زیادہ سے زیادہ 2 مہینے 8 دن کے اندر وہ سورۃ بقرہ کو حفظ کرتا ہے، اگر وہ عام روٹین کے مطابق اگر وہ حفظ کرنا چاہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سورۃ بقرہ کو یاد کرنے کے لیے 9 سال کا زمانہ لگایا. کیا معاملہ تھا، کیوں 9 سال کا ٹائم لگایا ہے؟ کہ وہ قرآن کی 1 یا 2 آیتیں لیتے، اس کو یاد کرتے، اس میں سے مسائل نکالتے، اس کا اسباب نزول دیکھا جاتا، اس کے بعد جو اہم چیز کیا تھی، اس آیت کے اوپر جب تک عمل نہ کرتے آگے نہیں جاتے تھے. اور یہ خاصیت جو ہے یہ تمہیں ملتی ہے تو صرف صحابہ کرام کی جماعت میں. قرآن نازل ہو رہا ہے، ساتھ ساتھ اس کو محفوظ بھی کیا جا رہا ہے، اس کے مقام نزول کو بھی محفوظ کیا جاتا ہے، اس کے اسباب نزول کو بھی محفوظ کیا جاتا ہے، ان میں سے مسائل کو بھی محفوظ کیا جاتا ہے، اس کی لغت اور ادب اور فصاحت اور بلاغت کو بھی بیان کیا جاتا ہے، اور اس کے معجز ہونے کا بھی ذکر کیا جاتا ہے، ساتھ ساتھ اس قرآن مقدس کی آیت کے اوپر عمل بھی ساتھ ساتھ ہو رہا ہے. سبحان اللہ. اسی لیے تو حضرت عمر نے 9 سال کا زمانہ لگایا سورۃ بقرہ کے اوپر، پڑھتے ساتھ قرآن مقدس کی آیت پہ عمل بھی ہوتا. اصل چیز تو یہ ہے کہ قرآن آدمی پڑھے، سنے، سمجھے، عمل بھی کرے. سننا، سمجھنا، پڑھنا، عمل کرنا، یہ 4 ایسے فعل ہیں. جب تو ان چیزوں کی نیت کرنا لگتا ہے تو اللہ کی رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. سبحان اللہ. قرآن کو پڑھنے کا ارادہ، سننے کا ارادہ، سیکھنے اور سمجھنے کا ارادہ، جب تو ارادہ کرتا ہے اور عمل کرنے کا ارادہ، اسی ٹائم پہ تیرے اوپر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ قرآن ہے. فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوا وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ ترحمون. اور یہ خاصہ ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کی کلام قرآن مقدس کا ہے. اب قرآن پاک نے تمہیں حکم دیا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، او اللہ سے کیوں نہیں توبہ کرتے،
کیوں استغفار نہیں کرتے اللہ تعالیٰ کے سامنے؟ افلا یتوبون، کیوں نہیں توبہ استغفار کرتے؟ یعنی معنی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دے رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگو. اب اتنی اہم چیز ہے کہ جس کو اللہ کریم اپنے پیغمبر کو حکم دے رہے ہیں، واستغفر لذنبک وللمؤمنین والمؤمنات. سورۃ نصر تم سب نے پڑھی، اس میں آخر والی آیت میں کیا ہے؟ فصبح بحمد ربک، یہ آپ کی وفات سے 3 مہینے کچھ ایام پہلے یہ سورت نازل ہوئی. آخر پہلے بھی حکم دیا واستغفر اللہ، میرا پیغمبر اللہ سے بخشش مانگ، واستغفر لذنبک، میرا پیغمبر اپنے لیے بھی اور مومنوں کے لیے بھی بخشش مانگ، واستغفر اللہ، سارے مومنوں کو حکم دیا اللہ سے بخشش طلب کرو. فرمایا کیوں نہیں مانگتے؟ افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، کیوں نہیں بخشش مانگتے اللہ تعالی سے؟ اب استغفار ہے 2 قسم کی. ایک استغفار ہے لتغفیر الذنوب، کہ گناہوں کو معاف کروانے کے لیے. ایک بندے کے گناہ ہی کوئی نہیں، اللہ حکم اس کو دے رہا ہے کہ میرا پیغمبر تو استغفار کر. پیغمبر کے بارے میں فرمایا غفر اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، میرے پیغمبر تمہاری آگے پیچھے والی ساری خطاؤں کو ہم نے بخش دیا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جب اللہ کہتے ہیں غفر اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، تو پھر اللہ کیوں حکم دیتے ہیں استغفار کا؟ فسبح بحمد ربک واستغفرہ، میرا پیغمبر اس کی حمد کر اور اس سے استغفار کر. پھر فرمایا واستغفر اللہ، میرا پیغمبر اللہ سے بخشش مانگ. پھر فرمایا فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک، میرا پیغمبر پھر اپنی خطاؤں کی بخشش مانگ. بار بار کیوں حکم دیا جا رہا ہے؟ پھر مومنوں کو الگ حکم، نبی کو الگ حکم. ادھر اللہ فرماتے ہیں پیغمبر کی خطاؤں کو ہم نے معاف کر دیا، اب یہ کون سی استغفار ہے جس کا حکم اللہ کریم پیغمبر کو دے رہے ہیں؟ پیغمبر کی گناہ ہوتے نہیں، ایک استغفار ہوتا ہے جو جس سے اللہ تعالیٰ تیرے درجات کو اور زیادہ بلند کرتا رہتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک استغفار ہوتا ہے جو تیرے گناہوں کی تلافی کے لیے ہوتا ہے. پیغمبر کو جو حکم دیا جاتا ہے میرے پیغمبر تمہارے گناہ کوئی نہیں، لیکن پھر بھی میں خدا کے سامنے تم بخشش مانگتے رہو، تمہارے درجات تو بہت بلند ہیں، لیکن فرمایا کہ میرے پیغمبر وللمومنین، کن کے لیے بخشش مانگ میرا پیغمبر؟ فرمایا تم اللہ سے بخشش مانگو اپنے لیے بھی، مومنوں کے لیے بھی. تمہارے خدا درجات بلند کرے گا، تیرے ماننے والوں کی خطاؤں کو معاف کرتا رہے گا. اس لیے پیغمبر کو حکم دیا. اگر یہ اہم چیز نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ پیغمبر کو کبھی بھی حکم نہ دیتے. اب ایک ہے استغفار، دوسری چیز ہے العتق من النار، دوزخ سے آزاد ہونا. العتق آزادی. اب کیا فرق ہے ان میں؟ استغفار کے بارے میں تو آپ نے پہلے بھی کبھی سنا، لیکن شاید کہ العتق من النار کے بارے میں آپ نے کم سنا ہے، آپ نے کم سنا ہے، نہیں زیادہ سنا. لیکن العتق من النار کا مطلب کیا ہے؟ کہ یا اللہ ہمارے وجود کو جہنم کے عذاب سے آزاد کر دے. آمین. اب اس کے لیے آدمی کو کیا مانگنا چاہیے؟
استغفار بھی طلب کر اور العتق من النار بھی طلب کر کہ اللہ سے اپنی گردن آزاد کروا جہنم کے عذاب سے۔ اب ان دونوں میں فرق کیا ہے، ذرا کان کھول کے اپنے دماغ کو حاضر کر کے سننا۔ کیوں؟ یہ ابھی موسم ہے، اگر یہ موسم چلا گیا، خاص موسم، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے تو دروازے بند نہیں ہوتے۔ فرمایا لکل فطرۃ یعتق من النار، اللہ کریم رمضان کی ہر ایک ایک گھڑی میں لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان کن اللہ لوگوں کو آزاد کرتے ہیں؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کن لوگوں کو آزاد کرتے ہیں؟ جو اللہ سے طلب تو کریں، یا اللہ ہمیں جہنم سے آزاد کر۔ اب استغفار میں اور العتق من النار میں فرق ذرا سمجھنا۔ انسان اللہ سے بخشش مانگتا ہے، مانگتا ہے، بڑے فوائد ہیں۔ اب ہو سکتا ہے جب اس نے بخشش مانگی، استغفار کیا، انسان لکل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون، ہر انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، ہو سکتا ہے استغفار کرنے کے بعد پھر اس بندے سے گناہ ہو جائے۔ استغفار کرنے کے بعد ممکن ہے کہ پھر اس بندے سے کیا ہو جائے، گناہ ہو جائیں، پھر ان گناہوں کی سزا تو ملنی ہے کہ نہیں۔ العتق من النار کا مطلب کیا ہے؟ اگر استغفار کیا، استغفار کے بعد اگر تجھ سے گناہ بھی ہو گیا، اللہ تعالیٰ پھر بھی تجھے جہنم کا عذاب نہیں دے گا۔ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ استغفار میں کیا ہوتا ہے؟ آدمی نے بخشش مانگی، استغفار کیا، اس نے آج استغفار کیا، اس کے بعد اس کی زندگی اور زیادہ ہوئی، مہینہ، دو مہینے، چار مہینے، سال، جتنی بھی ہوئی، استغفار کے بعد پھر اس آدمی نے گناہ کیا، اب اس گناہ کے بعد وہ آخری استغفار نہیں کر سکا، بخشش نہیں مانگ سکا، اب ان گناہوں کی اس بندے کو سزا ملے گی کہ نہیں ملے گی؟ ملے گی۔ اگر استغفار کے ساتھ اس نے العتق من النار، اس نے جہنم سے آزادی کی دعا مانگی، استغفار کے بعد بھی اگر گناہ ہوا، اللہ پھر بھی اس بندے کو جہنم کا عذاب نہیں دے گا۔ کیوں؟ اس نے العتق من النار، اس نے اپنی گردن کو اللہ تعالی سے جہنم کے عذاب سے آزاد کروا لیا ہے، اور گردن کو جہنم کے عذاب سے آزاد کروانے کا یہ موسم ہے رمضان المبارک۔ اس لیے فرمایا ہر ایک گھڑی کے اندر اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو عذاب سے آزاد کر دیتا ہے۔ کون؟ وہ لوگ جو استغفار بھی کرتے ہیں، الاستغفار والعتق من النار من الکریم الغافر الغفار الذي هو الرحيم الستار، ایسی ذات ہے، اس سے استغفار بھی کر اور طلب کر العتق من النار، کہ اللہ تعالیٰ تیری گردن کو جہنم کے عذاب سے آزاد کر۔ اب اللہ کریم نے اس کی مثالیں بھی دی ہیں، کون سے لوگ ہیں جن کو دنیا میں جہنم کے عذاب سے آزاد کر دیا۔ ایک جماعت کا ذکر قرآن نے کیا، سبحان اللہ، پیغمبر کے فرمان نے کیا، سبحان اللہ، اس سے بڑھ کے اعزاز انسان کے لیے کوئی نہیں، بے شک، کہ دنیا میں چلتا پھرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں میں نے تم لوگوں کو جہنم کے عذاب سے آزاد کر دیا، یہ کوئی معمولی اعزاز ہے؟ کیوں؟ تم پہلی امتوں کو اگر تم دیکھو، پورا قرآن دیکھو،
جو کلمات ان لوگوں کے لیے قرآن نے استعمال کیے ہیں، ایسے کلمات کسی اور پیغمبر کے صحابہ کے لیے قرآن نے استعمال ہی نہیں کیے۔ اب اہم چیز کیا ہے؟ ایک استغفار، دوسری چیز العتق من النار، جہنم سے آزادی۔ یہ دو چیزیں اہم سمجھنے والی ہیں۔ اب قرآن پاک نے کتنے فوائد ذکر کیے استغفار کے، کیوں؟ تیری دوزخ سے تیری گردن آزاد ہوتی ہے تب جب تو پہلے استغفار کر، پھر العتق من النار، پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی گردن کو جہنم کے عذاب سے آزاد کروا۔ اب قرآن نے کتنے فوائد ذکر کیے، استغفروا ربکم انہ کان غفارا۔ پہلا فائدہ کیا ہے؟ استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اپنے رب سے بخشش مانگو، کیوں؟ انہ کان غفارا، اس سے بڑھ کے تیرے گناہوں کو دفن کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ غفارن مغفر، مغفر اس چیز کو بولا جاتا ہے جنگ کے دوران میں جس وقت سر کے اوپر وہ ہیلمٹ کی طرح پہنا جاتا ہے تاکہ اس کا سر جو ہے وہ زخموں سے محفوظ رہے۔ وہ چیز رکاوٹ بنتی ہے، اس کے سر میں تیر تلوار اور نیزے کا زخم نہیں پہنچتا۔ جس طرح اس کا سر محفوظ ہو جاتا ہے، اس مغفر نے، اس ٹوپی ہیلمٹ نے اس کے سر کو بند کر دیا ہے، کسی بندے کو نظر نہیں آتا۔ اسی طرح غفر کا معنی ہوتا ہے تیرے گناہوں کو ایسا دفن کرنا کہ تجھے خود بھی نظر کوئی نہیں آتا۔ استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اللہ کریم سے بخشش مانگ، اس لیے کہ وہی ایک ذات ہے جو بخشنے والی ہے۔ پہلا فائدہ کیا ہے؟ اگر تو نے استغفار کیا ہے تو تو نے اللہ کے حکم پہ عمل کیا ہے، ایک چیز۔ دوسری چیز قرآن ذکر کرتا ہے، یرسل السماء علیکم مدرارا۔ لوگو، جس وقت قحط سالی کا موسم آنے لگے، بارش آسمان سے بند ہو جائیں، گرمی کی شدت بڑھنے لگے، آسمان سے بارشیں بند ہو جائیں، تیری زمینیں جو ہیں وہ مردہ ہو چکے، درختوں کے پتے خشک ہو جائیں، جانوروں کی زبانیں شدت حرارت اور گرمی سے باہر آنے لگے، تیرا نکلنا چلنا پھرنا دشوار ہونے لگے، بارشیں بند ہو جائیں، تو کیا کر؟ استغفروا ربکم، تو بخشش مانگنی شروع کر دے، میں بارش برسانا شروع کر دوں گا۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، موسم کے مطابق موسلا دار میں بارشیں آسمان سے نازل کروں گا۔ یہ قرآن ہے، کیا قرآن سچ کہتا ہے کہ نہیں؟ مصر کے باغ کے اندر ایک نوجوان بیٹھا ہے، اس نے قرآن سنا، اللہ کریم کہتا ہے تم استغفار کرو، میں بارش برساؤں گا۔ وہ دوڑ کے جا کے اپنے باغ کے اندر چلا جاتا ہے، باغ میں بیٹھ کے اپنے باغ کے درختوں کو بھی دیکھتا ہے، ساتھ کہتا ہے استغفرتو استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطا سرا او علانیتا واتوب الیہ من الذنب الذی اعلم ومن الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب۔ اللہ انت قلت فی کتاب، تو نے اپنی کتاب میں کہا ہے لوگوں بخشش مانگو، میں بارش برساتا ہوں۔ اللہ یہ دیکھنا، میرے باغ کے مشرقی جانب پہ درخت خشک ہونے لگے ہیں،
ان کے پتے خشک ہونے لگے ہیں، بارش برسی کوئی نہیں، اپنے باغ میں جا کے استغفار بھی کرتا ہے، درختوں کا چکر بھی لگاتا ہے، کہتا ہے اللہ یہ دیکھ مشرق کی جانب سے، یہ دیکھ میرے درختوں کے پتے آدھے آدھے خشک ہو چکے ہیں، بارشیں برسی کوئی نہیں، ساری دنیا کی زبان سے جھوٹ نکل سکتا ہے لیکن تیری کلام میں جھوٹ ہو سکتا انت قلت فی کتابک استغفروا ربکم، تو نے اپنی کتاب میں کہا ہے کہ بخشش مانگو، بخشش تم نے مانگنی ہے، استغفار تو نے کرنا ہے، تو بارش میں برساؤں گا، اللہ ابھی میں صبح کے ٹائم پہ شروع ہو گیا استغفار کرنے کے لیے، استغفار میں نے اس وقت تک چھوڑنا نہیں جب تک تو نے آسمان سے بارش برسانی نہیں، اپنے باغ میں چکر بھی لگاتا ہے، درختوں کو بھی دیکھتا ہے، ساتھ ساتھ استغفار بھی کرتا ہے، کہتا ہے اللہ کی قسم ابھی دوپہر کا ٹائم نہیں ہوا، میں مسلسل استغفار اللہ کریم کے سامنے کر رہا ہوں، اللہ میری کھیتی باڑی کا معاملہ صرف باغ کے اندر ہے، تو مہربانی کر، میں استغفار کرنی شروع کی ہے دوپہر سے پہلے پہلے، اللہ کریم آسمان پہ بادل لے کے آیا ہے، اللہ کی قسم اتنی استغفار نہیں کی جتنی اللہ نے موسیٰ دار بارش نازل کی، سبحان اللہ، استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے میں بارش برساؤں گا، تیسرا فائدہ کیا ہے، ویمددکم باموال وبنین، اگر کسی بندے کے پاس مال تھوڑا ہے، مال کوئی نہیں، رزق کی کمی ہے، تو وہ بندہ استغفار کثرت سے کرے، میں اس کے مال میں برکت ڈال دیتا ہوں، سبحان اللہ، سبحان، ایک ایک چیز کی میں مثال نہیں دے سکتا اس لیے کہ ٹائم بڑا کم ہے، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اگر ایک بندے کے گھر میں مال کی قلت ہے، وہ کثرت سے استغفار کرنے شروع کرے، میں خدا اس کے گھر میں رزق کے دروازے کھول دیتا ہوں، بأموال وبنین، چوتھا فائدہ قرآن کیا ذکر کرتا ہے، وبنین، او لوگو اگر کسی کے گھر میں اولاد کوئی نہیں، وہ بانجھپن ہوتا ہے، اگر کسی کے گھر میں اولاد کوئی نہیں، اس کو اولاد کی ضرورت ہے، استغفار وہ نہیں چھوڑے، میں خدا اپنی رحمت سے اس کو اولاد عطا کروں گا، بأموال وبنین، او لوگو بیٹے دینا یہ میرے اختیار میں ہے، استغفار کرنا تمہارے اختیار میں ہے، تم اپنا اختیار استعمال کر، میں اپنا کروں گا، جو تیرے اختیار میں ہے وہ تو کر، جو میرے اختیار میں ہے وہ میں خود کرنے پہ قادر ہوں، حضرت جابر ابن عبداللہ فرماتے ہیں، وجاء رجل الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقال یا رسول اللہ ما رزقت لی ولدا وما لی ولد، کہنے لگا اللہ کے پیغمبر اللہ کی قسم میرے گھر میں اولاد کوئی نہیں، ما رزقت لی ولدن ولا ولد لی، اللہ کے پیغمبر مجھے کوئی اولاد بھی ملی نہ، کوئی لڑکی نہ لڑکا، کوئی میرے گھر میں اولاد کوئی نہیں، آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کلمات دیکھ، آپ نے فرمایا فأین انت بکثرت الاستغفار، او میرے ساتھی تو نے کثرت سے استغفار کیوں نہیں کی،
او تیرے پاس استغفار بھی موجود ہو پھر تیرے گھر میں اولاد نہ ہو، یہ بات میں محمد کی سمجھ میں آتی نہیں۔ فَإِنَ أَنْتَ بِكَسْرَةِ الْإِسْتِغْفَارِ، او اللہ کریم نے تمہیں نسخہ بتایا ہے، اگر تیری بیوی ٹھیک کوئی نہیں، تیرے اندر کو مرض ہے، تو کثرت سے استغفار کرنی شروع کر، اللہ کریم وہ ساری رکاوٹیں مرضیں ختم کر دیتا ہے۔ بے شک حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صحابی کو فرمایا کہ کثرت سے استغفار کر۔ جابر ابن عبداللہ فرماتے اللہ کی قسم، فولد لہ تسعۃ ذکور، اس نے استغفار کرنی شروع کی، مجھے پتا ہے وہ بندہ وہ صحابی رسول کون ہے، اس نے استغفار کرنی شروع کی تو جابر کہتے اللہ کی قسم 9 لڑکے متواتر اللہ کریم نے عطا کیے۔ فَوَلَدَ لَهُ تِسْعَةُ ذُكُورٍ، جابر کہتے ہیں 9 لڑکے پے در پے مسلسل اللہ کریم نے عطا کیے ہیں۔ اس نے کہا اللہ استغفار میں نے نہیں چھوڑنی، جو میرے اختیار میں ہے اولاد دینا تیرے اختیار، میں اپنا اختیار نہیں چھوڑتا، تو اپنا نہ چھوڑ۔ فَوَلَدَ لَهُ تِسْعَةُ ذُكُورٍ، 9 لڑکے متواتر اللہ کریم نے اس کو عطا کیے ہیں۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، فرمایا پانچواں چھٹا فائدہ کیا ہے، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اگر تیرے باغ کا پھل تھوڑا ہوتا ہے، اگر تیرے باغات کے اندر کوئی مرض آنے لگی ہے، فصلوں میں بیماریاں آتی ہیں، اگر تیرے باغات میں پھل تھوڑا ہونے لگا، اگر تیری نہروں سے پانی خشک ہونے لگے، تیرے باغات کے اندر جو پودے ہیں وہ پھل کم دینے لگے، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، تو کثرت سے استغفار کر، تو استغفار میں کثرت کر، اللہ تعالیٰ تیرے باغات کے پودوں کے اندر پھلوں میں کثرت دے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، جو نہر تیری زمین کو سیراب کرتی ہے، جو چشمے پانی کے تیری زمین کو سیراب کرنے لگتے ہیں، اگر ان چشموں کے اندر ان نہروں میں پانی نیچے جانے لگے، ان چشموں اور نہروں میں پانی خشک ہونے لگے، تو نے پیچھے آب پاشی کے سسٹم کی طرف نہیں جانا، کسی لوگوں کو نہیں بتانا، تمہیں پتا ہے تیرے چشمے کا پانی خشک ہونے لگا، تیرے کنویں کا پانی خشک ہونے لگا، تیری نہروں میں پانی کی قلت آنے لگی ہے۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اگر پانی پیچھے سے خشک ہوگا، تو استغفار کثرت سے کر، میں بارش نازل کر کے تیری نہریں بھر دوں گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، میں تیری نہروں میں پانی خشک نہیں ہونے دوں گا، تیرے چشموں میں پانی کم نہیں ہوگا، تیرے باغات میں پھل تھوڑے نہیں ہوں گے۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، تیرے مال میں قلت نہیں آئے گی، تجھے اولاد کی کثرت۔ کیا یہ قرآن نے سچ کہا کہ نہیں کہا؟ سورۃ ہود دیکھ، اللہ فرماتے ہیں واستغفروا ربکم، او اپنے رب سے استغفار کرو، اللہ کریم کیا کرے گا، یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمی، اللہ کریم تیری دنیا کی زندگی میں وہ فائدہ دے گا،
یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمی، تو استغفار کر اللہ کریم تجھے دنیاوی زندگی میں فائدے دے گا، تیرے کاروبار میں فائدہ ہوگا، تیرے وجود میں فائدہ ہوگا، جو چیزیں فائدے مند ہیں اللہ کریم وہ تیرے گھر میں پہنچائے گا۔ وَيُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى۔ اور کیا، اب تم خود آگے نمبر شمار کرتے جانا، کتنے ہوئے ہیں کوئی پتہ چلا؟ کوئی نہیں، چلو ابھی چھ ہی ہوئے ہیں۔ وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، او تو استغفار کر اللہ کریم تیرے جسم کو قوت دے گا۔ وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، او تیری جسمانی قوت کو اللہ مضبوط کرے گا، تیرے وجود میں طاقت آئے گی، خوراک سے طاقت جسم کو ملتی ہے، استغفار سے طاقت تیری روح کو ملتی ہے۔ وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، استغفار دو فائدے یہاں پہ دیتا ہے، تیری روحانی قوت بھی زیادہ، تیری جسمانی خوراک صرف جسمانی قوت کو زیادہ کرتی ہے، وہ روحانی کو زیادہ کرتی۔ فرمایا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، استغفار کر تیری روحانی قوت بھی زیادہ اور جسمانی قوت بھی زیادہ۔ چھوٹی سی مثال بس سن لے، امام ایک کشتی کے اندر سوار ہے، فائدہ دیکھ استغفار کا، قوت دیکھ، 90 سے لے کے 95 سال کی عمر ہے، یہ ابھی نوجوان ہے بوڑھا، اتنی نوجوانوں میں قوت نہیں جتنی اس امام مستغفر میں، جو استغفار کرنے والا اس کے وجود میں قوت رکھی ہے۔ کشتی کے اندر سوار ہے، نوجوان بھی کشتی میں سوار ہیں، ابھی سمندر کے کنارے سے کشتی کچھ دور ہے، کنارے کے ساتھ نہیں لگی، کچھ ہوا آئی ہے تیز، کشتی کنارے کی طرف نہیں آ رہی، کنارے سے کچھ ہٹ کے یہ امام کشتی کے پھٹے کے اوپر کھڑا ہو کے، کافی فاصلہ ہے، اوپر سے اس نے چھلانگ لگائی ہے، جا کے کنارے پہ پہنچ گیا۔ نوجوان حیران پریشان ہے، سفید داڑھی بابا بزرگ ہے، بال بھی سفید ہیں، داڑھی بھی سفید ہے، حیران کیا بابے نے، اس بوڑھے نے کتنی دور سے چھلانگ لگا کے جا کے کنارے پہ پہنچ گیا۔ نوجوان کہنے لگے اللہ کی قسم ہمارے اندر اتنی طاقت کوئی نہیں، ہمارے اندر ہمت کوئی نہیں کہ ہم چھلانگ لگا کے کنارے پہ پہنچ جائیں، حیران ہے کہ یہ بوڑھا کوئی انسان نہیں، لگتا ہے یہ کوئی جن ہے یا کوئی فرشتہ ہے۔ وہ بزرگ جو ہے امام کنارے پہ پہنچ کے ان لوگوں کی طرف دیکھ رہا ہے، ہاں بھائی کیسی حالت اور کیفیت ہے تمہاری، وہ لوگ اندر موجود ہیں، بزرگ آدمی بھی ہٹتا نہیں، کنارے پہ کھڑا ان لوگوں کے انتظار میں ہے کہ اللہ کریم مہربانی کرے تو ان کی کشتی بھی کنارے پہ آئے، ان میں اتنی قوت اور طاقت کوئی نہیں کہ یہ لوگ چھلانگ لگا سکے۔ بوڑھا آدمی امام بھی کھڑا رہا، یہ لوگ بھی، کچھ دیر کے بعد کشتی جو ہے کچھ ہوائیں رکی ہیں، کشتی کو ملاح نے رسی باہر پھینکی ہے، کھینچا جاتا ہے کنارے پہ لا کے کھڑا کیا جاتا ہے، سارے لوگ کشتی سے اترتے ہیں، نوجوان سارے جمع ہو کے بوڑھے کو کہنے لگے او اللہ کا بندہ، داڑھی تیری سفید ہے، بال تیرے سفید ہیں، عمر تیری 100 سال کے قریب ہے، اتنی زیادہ چھلانگے تو نے کیسے لگائی ہے، کیا بتا، سچ سچ بتا، تو انسان ہے او من الجن، یا تو کوئی جن آدمی ہے،
کہنے لگا اللہ کی قسم میں انسان ہوں، میں کوئی جن نہیں ہوں. کہتے ہیں کیسے تو نے چھلانگ لگائی ہے؟ وہ کہتا ہے سن لو لوگوں، میں نے اپنی قوت سے نہیں، میں نے چھلانگ لگائی ہے بقوت الاستغفار، میں نے وہ استغفار کی قوت سے چھلانگ لگائی ہے. کیوں؟ اللہ کریم نے قرآن میں فرمایا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، اور تم استغفار کرتے رہو، میں تمہاری جسمانی روحانی قوت مضبوط کر دیتا ہوں. کہتا ہے میں نے کبھی استغفار نہیں چھوڑی، تو جو بھی مشکل کام ہوتا ہے میں کرنا شروع کر دیتا ہوں، مدد آگے اس کا کام میں کرنا. فرمایا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، آگے فائدہ اللہ فرماتے ہیں، لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون. او لوگو، استغفار تم کرتے رہو، میں اپنی رحمتیں مسلسل برساتا رہوں گا. لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون، تم مسلسل استغفار کرتے رہو، میں اپنی رحمتیں برساتا رہوں گا. اور کیا فائدہ ہے؟ وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، جو بخشش مانگتے رہتے ہیں میں اللہ ان بندوں کو عذاب نہیں دیتا. جو بخشش مانگتے رہتے ہیں میں ان کو عذاب نہیں دیتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین فائدے حدیث میں ذکر کیے، من لازم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. او لوگو، جس بندے نے استغفار کو لازم کیا، من كل ضيق مخرجا، جب ہر طرف سے تنگی آنے لگے، ہر طرف سے دروازے بند ہونے لگے، دیکن تنگی آئے ہر طرف سے، کوئی راستہ تجھے نہ ملے، تو استغفار کرنے شروع کر، اللہ تیری تنگی کو آسانی میں بدل دے گا. وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا، تیرے اوپر پہاڑ غم کے آئے ہیں، کوئی ہٹانے کی طاقت نہیں رکھتا، تو کثرت سے استغفار کر، اللہ تعالیٰ تیرے غموں کو دور کر دے گا. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، تو استغفار کر، اللہ تجھے رزق وہاں سے دے گا جہاں سے تجھے گمان بھی کوئی نہیں. اور کیا فائدہ ہے؟ تطہیر القلوب، تیرے دل کو پاک کر دیتا ہے استغفار، تیرے دل کو پاک کر دیتا ہے، تجھے اللہ کریم کا قرب حاصل ہونے لگتا ہے، اللہ تیرے غموں کو دور کر دیتا ہے، اللہ تیرے اوپر مسلسل اپنی رحمتوں کو نزول کرتا ہے، تیرے مال اولاد اور رزق میں برکتیں دیتا رہتا ہے. اور فرمایا کیا ہے؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مبارک دی ہے ان لوگوں کو. کتنی مبارک دی تھی؟ دو کا پتہ چل گیا تھا آپ کو، ایک مبارک حضرت عائشہ کو دی اور دوسری مبارک ہو، میں نے آپ کو بتایا بھی تھا پچھلے جمعے کو. او بھائی، فرمایا جو لوگ جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا اور میرے اوپر بغیر دیکھے ایمان لے کے آئیں گے، میں محمد کی ان لوگوں کو مبارک ہو. اب تیسری مبارک دیکھ، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لزم الاستغفار طوبی لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا. عائشہ، میری طرف سے مبارک بتا دو ان لوگوں کو، طوبی لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا، اس بندے کو مبارک ہو جس کے نام اعمال میں کثرت سے استغفار ہے،
طوبی لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، اس بندے کو میں محمد کی طرف سے مبارک ہو جس بندے کے میزان حسنات میں، جس کے نام اعمال میں کثرت سے استغفار ہوگا۔ حضرت جابر فرماتے ہیں لوگو کان لنا امانان من العذاب، ہمارے لیے عذاب سے بچنے کے لیے دو قسم کی امان موجود تھی۔ کتنی قسم کی؟ دو قسم کی امان موجود تھی۔ ایک امان چلی گئی، ایک امان ابھی باقی ہے۔ جب لوگوں نے اس امان کو ضائع کر دیا پھر اللہ کریم کی طرف سے عذاب ہی عذاب آئے گا۔ پہلی امان کیا تھا؟ وکون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس وقت تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام موجود تھے امان ہمارے لیے عذاب سے بچنے کے لیے یہ تھی کہ جب محمد موجود تھے۔ اللہ فرماتے ہیں وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، میرا پیغمبر آپ موجود ہو، میرا محمد تیری حیا کی وجہ سے میں کافروں کے اوپر بھی عذاب نہیں بھیجتا۔ تو صحابی کہتا ہمارے لیے امان تھی محمد کا وجود، جب نبی علیہ السلام دنیا سے چلے گئے ابھی ہمارے پاس صرف ایک امان موجود ہے، وہ استغفار والی۔ جب تک استغفار کرتے رہو گے اللہ کریم تجھے عذاب سے بچاتا رہے گا۔ اب کیسے استغفار کر؟ جیسے صحابہ کرام نے توبہ اور استغفار کی ہے۔ آدمی جو اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریبی ہوتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو مؤخر کرتا رہتا ہے۔ سمجھ آئی آپ کو؟ میں نے پہلے بھی بتایا، فرمایا ان من عبادی، بندوں میں سے بعض بندے میرے ایسے ہوتے ہیں، احب عبادی، میں ان سے محبت کرتا ہوں، ابتلیہم، میں خدا ان کو مصائب میں ڈال دیتا ہوں اور ان کی اس مصیبت کو لمبا کر دیتا ہوں، تھوڑا مؤخر کر دیتا ہوں۔ کیوں مؤخر کر دیتا ہوں؟ تاکہ وہ میرے قریب ہوتا رہے، انی احب ان اسمع صوتہ، تاکہ وہ یا رب یا رب یا رب یا رب وہ کہتا رہے، میں خدا اس کی آوازوں کو سنتا رہوں۔ سبحان اللہ اور میں جتنی دیر کرتا جاتا ہوں ایک ایک لمحے کے بدلے اس بندے کے میں درجات کو بلند کرتا رہتا ہوں۔ اب دو چیزیں سمجھنا، استغفار اور العتق من النار، کہ دوزخ سے آزادی، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ اللہ کریم کے پیغمبر کا ایک صحابی، تین صحابہ کرام، پیچھے رہ گئے غزوہ تبوک سے۔ ہرقل بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو پورے ایک سال کی تنخواہیں پہلے دے دی، ایک سال کی تنخواہیں پہلے دے دی، تاکہ کسی آدمی کو پیچھے کی فکر نہ ہو، مسلمانوں کا مقابلہ کرنا ہے ڈٹ کے۔ ادھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کر دیا غزوہ تبوک کے لیے، جو مدینہ منورہ سے 700 کلومیٹر دور ہے۔ اب صحابہ کرام کا لشکر چلا گیا، ایک صحابی کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے پاس سواریاں تھیں، انہوں نے کہا میرے پاس سواری بڑی تیز ہے، لشکر کے پہنچنے تک میں بھی وہاں پہ پہنچ جاؤں گا، ایسے آج نکلتے ہیں کل نکلتے ہیں، آج نکلتے ہیں کل نکلتے ہیں۔ نکلتے نکلتے تاخیر ہو گئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام تبوک میں پہنچ گئے۔ اب یہ صحابی، تین صحابہ جو ہیں وہ نہ نکل سکے۔ اب میں صرف ایک کی آپ کو بات بتاتا ہوں۔ حضرت کعب ابن مالک فرماتے ہیں کہ میں نہ نکل سکا، نکلتے نکلتے ارادہ کرتے کرتے نہ نکل سکا، نبی علیہ السلام پہنچ گئے۔ آپ غزوہ تبوک کے مقام پہ وہاں پہ پہنچ گئے،
بہت بڑا لشکر مسلمانوں کا ہے، اور آپ نے لوگوں کو پہلے تیاری کے لیے اس غزوے کے لیے بتا دیا تھا۔ آپ جب وہاں پہ پہنچے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، ما فعل بکعب ابن مالک، لوگوں میں محمد نہیں جانتا، میرے صحابی کعب ابن مالک کے ساتھ معاملہ کیا ہوا ہے، وہ کیوں نہیں ابھی تک یہاں تک یہاں پہ پہنچے؟ ما فعل بکعب ابن مالک، کیا ہوا کعب ابن مالک کو؟ مسئلہ بھی سمجھنا، غیب کا علم جاننے والی ذات کون ہے؟ اگر پتا ہو تو پھر پوچھنے اور سوال کرنے کی ضرورت ہوتی۔ ما فعل بکعب ابن مالک، او لوگو کعب ابن مالک کو کیا ہوا؟ میں محمد دیکھتا کوئی نہیں، وہ آیا نہیں۔ حضرت معاذ کہنے لگے، اللہ کے پیغمبر، واللہ ما علمنا الا بخیر، اللہ کی قسم، اللہ کے پیغمبر، ہم کعب ابن مالک کے بارے میں خیر کے علاوہ کچھ نہیں جانتے، وہ بندہ تو بڑا مجاہد ہے، بندہ تو بڑا نیک ہے، اس کے بارے میں کوئی بدگمانی نہیں کی جا سکتی۔ ما علمنا الا بخیر، اللہ کی قسم، خیر کے علاوہ اس کے بارے میں ہم کسی چیز کا بھی گمان نہیں کرتے۔ ادھر سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر مختصر میں مثال سمجھا دوں آپ، ادھر سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں واپس آ گئے، صحابی تیاری کرتے کرتے رہ گئے بغیر عذر کے، ادھر سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس آ گئے۔ جس وقت آپ واپس پہنچ گئے مدینۃ الرسول میں، اس وقت کوئی نظام تو اتنا تھا نہیں کہ پتا چلے بھائی کتنی دیر یہاں پہ رہنا ہے کتنی دیر نہیں رہنا، صحابی پریشان ہو گئے۔ تین آدمی تھے، ہلال ابن امیہ، مرارۃ ابن الربیع، کعب ابن مالک رضی اللہ عنہم، یہ تین آدمی۔ حضرت کعب ابن مالک فرماتے ہیں، نبی علیہ السلام واپس آ گئے، وذهبت وسلمت تبسم تبسم المغضب، نبی علیہ السلام تبوک سے واپس آئے، میں جلدی سے مسجد میں پہنچا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، سلم تو میں نے سلام کیا، تبسم تبسم المغضب، نبی علیہ السلام تھوڑا مسکرائے لیکن غصے کی حالت میں آپ کی مسکراہٹ دی۔ واہ صحابہ کرام ہیں جنہوں نے محمد کریم کے مسکراہٹوں کو بھی شمار کیا ہے۔ کہتا ہے تبسما تبسم المغضب، نبی علیہ السلام مسکرائے ہیں لیکن غصے کی حالت میں مسکرائے، تو آپ نے پوچھا لما خلفك لما خلفك الم ابتات ظهرك، او میرے ساتھی پیچھے کیوں رہ گئے، کیا تو نے سواری نہیں خریدی تھی؟ قد ابتات ظهرك، او تو نے اونٹنیاں گھوڑے کمر سواری خریدی کوئی نہیں تھی، کیوں پیچھے رہے ہو؟ ما خلفك، کیوں پیچھے رہ گئے؟ سواری تیرے پاس موجود تھی یا تو نے خریدی نہیں تھی؟ کہنے لگا اللہ کے پیغمبر، واللہ ما کان لی عذر، اللہ کے پیغمبر، اللہ کی قسم، میرے پاس کوئی عذر کوئی نہیں۔ کچھ منافق آتے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آ کے کہتے کہ اللہ کے پیغمبر ہمیں یہ معاملہ تھا، ہمیں یہ معاملہ تھا، ہمیں یہ معاملہ تھا، کوئی جھوٹ سچ بول کے جو منافق تھے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جو ہے رخصت لیتے گئے، آپ ان کو معاف کرتے گئے۔ آپ نے فرمایا چلو ٹھیک ہے، جنہوں نے عذر پیش کیا، لیکن جو ہو غلام محمد کا وہ جھوٹ بول کے اپنی جان چھڑانے کی کوشش کرتا نہیں ہے۔ منافقین کو آپ نے کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تم نہیں جا سکے، تمہیں عذر تھا، چلو خلاص جاؤ۔ صحابی سے پوچھا، صحابی کہنے لگا واللہ ما کان لی عذر، اللہ کے پیغمبر، اللہ کی قسم، کوئی عذر کوئی نہیں۔
بغیر عذر کے میں پیچھے رہ گیا، کوئی معقول عذر بھی کوئی نہیں، آج نکلتا ہوں کل نکلتا ہوں، نکلتے نکلتے اللہ کے پیغمبر تاخیر ہو گئی، کوئی معقول عذر بھی کوئی نہیں، کوئی وجہ بھی کوئی نہیں، میں ایمان سے بھی ہٹا نہیں، عذر بھی کوئی نہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اما ھذا فساد کفکم حتی یقضی اللہ فیک، اگر تیرے پاس عذر کوئی نہیں تو میں محمد کے پاس اختیار کوئی نہیں تیرا فیصلہ کرنے کا، اگر عذر ہو تو میں کوئی فیصلہ کروں، اگر تیرے پاس عذر کوئی نہیں، جیسے تیرے پاس عذر کوئی نہیں ایسے میں محمد کے پاس اختیار بھی کوئی نہیں۔ اما ھذا فصدق فقم حتی یقضی اللہ فیک، اٹھ جا اس وقت تک جب تک کہ اللہ تعالیٰ تیرا کوئی فیصلہ نہ کر دے، میں محمد تیرا فیصلہ کر سکتا۔ صحابی کہتا ہے دعو تو فاستغفرتو لربی، لوگوں میں اللہ کریم سے دعا کرنی شروع کر دی، استغفرتو لربی، مسلسل میں نے استغفار کرنی شروع کر دی ہے۔ جب تو کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تاخیر کرتا ہے، اس کے پیچھے کوئی مسئلہ ہوتا ہے، کیوں اللہ کریم تاخیر کرتا ہے؟ تاکہ بندے کو میں وہ انعام دوں جو کسی نے بھی اس کو نہ دیا ہو۔ صحابی کہتا ہے کعب ابن مالک دعو تو استغفرت لربی، اللہ کریم سے میں بخشش مانگنی شروع کر دی کہ اے اللہ اگر تو مہربانی نہ کرے، ساری دنیا کی مصیبتیں برداشت ہو سکتی ہے، ساری دنیا کی تکلیفیں برداشت ہو سکتی ہے، تیرے محمد کی ناراضگی برداشت کوئی نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں اگر تجھے برداشت نہیں تو میں خدا ہو کے میں بھی محمد کی ناراضگی برداشت نہیں کرتا۔ دعا مانگتا رہا لمبا ٹائم، کہتا ہے احیاناً آتی الی المسجد فصلیت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مسجد میں آ کے نماز ادا کرتا، نماز ادا کرنے کے بعد میں سنتیں نوافل ادا کرنے کے لیے میں نبی علیہ السلام کے قریب آتا، کیوں؟ شاید کہ محمد کی نگاہ میرے اوپر پڑ جائے۔ لوگوں اگر محمد کی نگاہ میرے اوپر آئی مسکراہٹ سے، اللہ کی قسم میرے غم بھول جائیں گے۔ فقربت الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسلمتو فانظر حتی حرک شفتیہ برد السلام، میں آتا آ کے سلام کرتا، پھر میں محمد کے ہونٹوں کی طرف دیکھ، حتی حرک شفتیہ برد السلام، میری نگاہیں محمد کے ہونٹوں پہ ہوتی، ہائے کاش کے محمد کے ہونٹوں کو حرکت ہوتی ہے کہ کوئی نہیں میرے سلام کا جواب دینے کے لیے۔ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہونٹوں کی طرف دیکھتا رہتا، قریب ہو کے فقربت الیہ فصلیتو، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب ہو کے میں نماز پڑھنی شروع کر دیتا، میں دیکھتا کیا حل ينظر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الیہ، میں دیکھتا کیا نبی علیہ السلام میری طرف دیکھتے ہیں کہ کوئی نہیں۔ کہتا ہے جس وقت میں نماز کی حالت میں ہوتا، جب میں نماز پڑھتا، فنظر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الیہ، جب میں نماز میں کھڑا ہوتا تو نبی علیہ السلام میری طرف دیکھتے،
لما التفت الیہ جب میں نگاہیں اٹھا کے محمد کی طرف دیکھنے لگتا نبی علیہ السلام چہرہ مبارک دوسری طرف کر لیتے کہتے جو تکلیف مجھے اس ٹائم پہ ہوتی جب میں نگاہیں نیچی کر کے جب میں نماز پڑھتا تو محمد میری طرف دیکھتے جب میں نبی علیہ السلام کی طرف دیکھنے لگتا تو نبی علیہ السلام اپنا چہرہ مبارک دوسری طرف کر لیتے صحابی کہتے فکنت حزینا اتنی تکلیف مجھے زندگی میں کبھی نہیں ہوتی اتنی تکلیف مجھے زندگی میں کبھی نہیں ہوئی تھی جتنی تکلیف مجھے اس وقت ہوتی جس وقت محمد کا چہرہ دوسری طرف ہوتا جس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک دوسری طرف ہوتا اتنی تکلیف مجھے اس وقت ہوتی زندگی میں کبھی تکلیف نہیں پہنچی تھی تو میں اللہ کریم سے دعائیں کرتا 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 حتی مضت اربعین یوما چالیس دن گزر گئے روتے رولاتے اللہ کریم کے سامنے استغفار کرتے یا مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد اربعین یوما اعتزل بامراتک چالیس دن کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے حکم بھیجا کہ اپنی بیوی کو اپنے وجود سے جدا کر اپنی بیوی کو جدا کر دے اعتزل بامراتک اپنی بیوی سے بالکل الگ ہو جا کہتا جب یہ پیغام آیا تو میں نے دوبارہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف پیغام بھیجا اللہ کے پیغمبر کیا حل اطلقہا ام لا اللہ کے پیغمبر اعتزلہا کا مطلب کیا ہے کیا میں اپنی بیوی کو جدا کروں یا مکمل طور پہ طلاق دے کے فارغ کر دوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں نہیں اس کو کہو طلاق نہیں دینی لائق لا تقربنہا اس کے قریب نہیں جانا الگ ہو جا صحابی کہتا ہے میں نے اپنی بیوی کو کہا اذهبی الی بیت امک جلدی کر محمد کے حکم میں تاخیر نہ ہو جلدی کر اپنی ماں کے گھر میں چلی جا اپنے میں کے گھر میں چلی جا ابھی تو نے میرے ساتھ دوبارہ بات نہیں کرنی جب تک کہ محمد اور محمد کا خدا میرے بارے میں فیصلہ نہ کر کہتا ہے میری بیوی نے اپنا سامان اٹھایا ہے جلدی اپنے میں کے گھر میں چلی گئی اب میں گھر میں اکیلا کوئی کام نہیں کھانے کا پتہ نہیں پینے کا خیال کوئی نہیں کوئی کسی چیز کا ہر ٹائم پہ میں اللہ کریم کے سامنے استغفار کر رہا ہوں اللہ تو مہربانی کر لا ماوا ولا ملجا ولا منجا منک الا الیک تیرے علاوہ اللہ کوئی راستہ کوئی نہیں اگر اللہ پہلے تیرا محمد الرسول اللہ تھے اگر کوئی عذر ہوتا تو محمد محمد کی میں منت سماجتیں کر کے میں راضی کر لیتا اللہ میں نے سچ بولا ہے تیرے جلال کی قسم ہے عذر کوئی نہیں پیچھے رہ گیا ہوں معاملہ تیرے ہاتھ میں ہے اگر تو مہربانی نہ کرے تو کوئی مہربانی کرنے والا نہیں ہے صحابی کہتے ہیں لوگ مجھ سے ہٹنے لگے کوئی بندہ مجھ سے کلام بھی نہیں کرتا کہتے حتی صلی تو علی السطح میں اپنے چھت کے اوپر کھڑا ہوں میں نوافل ادا کر رہا ہوں ساتھ میرے چچا کے لڑکے کا گھر ہے ابو قتادہ کا تو کعب ابن مالک فرماتے ہیں سلم تو علی ابن عمی ابی قتادہ وما ردا میں نے اوپر سے سلام کیا اپنے چچا کے لڑکے ابو قتادہ کو کہتے ہیں میرے سلام کا جواب کوئی نہیں آیا ثم سلم تو میں پھر سلام کیا ہے جواب کوئی نہیں میں پھر سلام کیا ہے جواب کوئی نہیں کیوں ادھر سے جس وقت تک بائی کاٹ لوگ الگ گئے اس وقت تک کوئی بندہ کلام نہ کرے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کوئی فیصلہ نہ کر دے
کہتے ہیں ففادت عینائی، میں نے تین دفعہ سلام کیا چچا کے لڑکے کو، اس نے میرے سلام کا جواب کوئی نہیں دیا، میں بڑا پریشان ہوں۔ میں نے اس سے پوچھا، او اللہ کے بندے، سال تو حلست حب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، او میرے چچا کے لڑکے قتادہ بتا، کیا میں محمد سے محبت نہیں کرتا؟ سارے لوگ مجھے چھوڑ گئے، مجھے غم کوئی نہیں، ساری دنیا چھوڑ دے مجھے غم کوئی نہیں، لیکن محمد الرسول اللہ کی ناراضگی میرے دل کے اندر موجود ہے، کہ کس کون سا ٹائم ہو کہ محمد کے چہرے پہ میں مسکراہٹ دیکھوں، اللہ کریم میرے اوپر مہربانی کرے۔ کہتے میں نے چچا کے لڑکے سے پوچھا، هل لست احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، او بتا کیا میں محمد سے محبت نہیں کرتا؟ تو میرے چچا کا لڑکا کہنے لگا، اللہ ورسولہ عالم، لوگوں مجھے پتا کوئی نہیں، اللہ جانتا ہے یا وہ جانتا ہے جس سے اللہ تعالی باتیں کرتا رہتا ہے۔ صحابی کعب ابن مالک کہتا ہے، میں بازار کی طرف نکلا، جس وقت میں بازار میں نکلا تو لوگ مجھ سے ہٹے، ایک قبطی عیسائی آدمی، ایک قبطی شام کا عیسائی آدمی آوازیں لگا رہا ہے بازار کے اندر، کہتا ہے من یدل علی بکعب ابن مالک، او کون بندہ ہے جو مجھے کعب ابن مالک کی خبر دے، ہے کوئی تم میں سے بندہ جو مجھے کعب ابن مالک کی خبر دے؟ کعب ابن مالک کہتا ہے، میں بھی چل رہا ہوں، والناس یشیرون الیا، لوگوں نے میری طرف اشارہ کر کے بتایا کہ وہ کعب ابن مالک ہے۔ فرجل من النصارى قبطي من الشام، شام کا قبطی عیسائی ہے، وہ میرے پاس آ کے اس نے مجھے ایک رخ کا خط نکال کے دیا ہے۔ میں نے پوچھا، من انت، کون ہے تو؟ کہنے لگا، میں شام کا عیسائی ہوں۔ کہا، یہ رخ کا کدھر سے آیا؟ کہنے لگا، یہ خط تیری طرف غسان کے بادشاہ نے بھیجا ہے۔ بات ذرا غور سے سمجھنا، یہ خط تیری طرف غسان کے بادشاہ نے بھیجا ہے۔ کعب ابن مالک فرماتے ہیں، میں بڑا پریشان ہوا، میں تو غسان کے بادشاہ کو جانتا بھی کوئی نہیں، کیوں اس نے میری طرف خط بھیجا ہے؟ کہتا ہے، میں نے خط لے کے، میں نے خط کو دیکھا، اوپر کیا لکھا ہوا ہے، اما بعد فانه قد بلغنا ان صاحبك قد جفاك ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيه فالحق بنا نواصك۔ اس خط کے اندر لکھا ہے، غسان کا بادشاہ لکھتا ہے، اے کعب ابن مالک، ہمارے تک خبر پہنچی ہے کہ تیرے ساتھی نے تمہیں چھوڑ دیا ہے، ان صاحبک قد جفاک، تیرے ساتھی نے تیرے ساتھ جفا کی ہے، بے وفائی کی ہے۔ خبر پہنچتی پہنچتی شام تک پہنچ گئی کہ تیرے ساتھی محمد نے تیرے ساتھ جفا کی ہے، تو ہم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تجھے ذلت و رسوائی سے موت دے، فالحق بنا نواسک، تو مدینہ چھوڑ کے ہمارے پاس شام میں آ جا، ہم تمہیں مال بھی دیں گے، دولت بھی دیں گے، جو ہے تمہیں وفا بھی دیں گے، نواسک، ساری محبتیں بھی تمہیں دیں گے۔ صحابی کہتا ہے، جب میں نے خط دیکھا، میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ یہ کافر، یہ عیسائی، ان تک یہ خبر پہنچ گئی، اور یہ لوگ، ان کو پتہ نہیں کہ یہ غلامان محمد ہیں، یہ جھکنے والے، یہ بکنے والے، یہ ڈرنے والے،
یہ کسی غیر کے سامنے جھکنے کے عادی نہیں ہیں۔ اتنی جرأت غسان کے بادشاہ کی کہ اس نے میری طرف خط لکھ دیا کہ تیرے ساتھی نے تیرے ساتھ جفا کی ہے، اللہ تعالیٰ تجھے ذلیل اور رسوا کر کے موت نہ دے، تو ہمارے پاس آ جا، ہم تمہیں بڑی عزت دیں گے، تجھے بڑی محبت دیں گے۔ فقام القبطی، قبطی آدمی جو ہے، شامی عیسائی جو ہے، وہ انتظار میں کھڑا ہے کہ کعب ابن مالک کیا جواب دیتا ہے، میں بادشاہ کو کیا واپس جا کے جواب دوں گا۔ کہتے ہیں فمسک تو یدہو، مجھے غصہ بڑھایا، غیظ و غضب انتہا کو پہنچ گیا، میں نے فمسک تو یدہو، میں نے اس عیسائی کا ہاتھ پکڑ کے اپنے ساتھ، یوں جیسے ایک آدمی کسی کو زبردستی کھینچتا ہے، اس طرح پکڑ کے میں اس کو لے کے جانا شروع کر دیا۔ جا کے آگے بازار میں دیکھا، حتی وجدت التنور، میں نے ایک روٹیوں والے تنور میں آگ جلتی دیکھی۔ میں اس قبطی عیسائی کو پکڑ کے جا کے تنور کے پاس کھڑا کر کے بادشاہ کے خط کو لے کے میں نے تنور میں پھینک دیا۔ میں نے کہا ہذا جوابی لملک الغسان، او عیسائی میری طرف سے یہ جواب ہے غسان کے بادشاہ کو، جا کے اس کو بتا دے کہ یہ محمد کا غلام ہے، یہ کوئی دنیا دار بادشاہ کا غلام کوئی نہیں جو بک جائے، یہ غلام ہے محمد کا، اللہ کی قسم محمد نے میرے ساتھ جفا کوئی نہیں کی، میری غلطی ہے، میں اللہ کریم سے معافی کا طلبگار ہوں۔ غسان بادشاہ کو جا کے کہہ دے، او تیرے جیسے ہزاروں بادشاہ میں قربان کروں محمد کے لعاب پہ، او تیرے جیسے ہزاروں بادشاہ میں قربان کر دوں محمد کے لعاب پہ، تیری اتنی جرت کہ تو نے محمد کے صحابی کو خط لکھا ہے، اللہ کی قسم ہم تو محمد کا لعاب زمین پہ گرنے نہیں دیتے۔ یہ کون ہوتا ہے ہمیں دین ایمان اور محمد سے ہٹانے والا؟ جا کے اس کو کہہ دے، خبردار خبردار، زندگی میں دوبارہ کسی محمد کے صحابی کو خط لکھنے کی دوبارہ کوشش بھی نہ کرے۔ صحابی وہ قبطی دیکھ کے بڑا حیران ہوا کہ بادشاہ غسان کا، اس نے اس کا خط میری آنکھوں کے سامنے آگ میں جلا کے راکھ کر دیا ہے۔ کہتا ہے جو محمد کا دشمن ہے اس کی سزا یہی ہے، جو محمد کا دشمن ہے اس کی سزا یہی ہے، تیری اتنی ہمت کیسے ہوئی، تو نے مجھے خط لا کے دی۔ جا غسان کے بادشاہ کو کہہ دے، دوبارہ محمد کے غلام کی طرف کبھی کوئی ایسا خط بھی نہ لکھے، یہ مر سکتے ہیں محمد کا ساتھ چھوڑ سکتے۔ صحابی کہتا ہے میرے دل میں بڑا غم آیا، اے اللہ ابھی کافر لوگ کیسے میرے ایمان میں خلل ڈالنے کی کوششیں کر رہے ہیں، شیطان کہاں کہاں زور لگانے لگا ہے، اللہ تو مہربانی کر، اگر تو ناراض ہو جائے تو میں کعب کی زندگی کا فائدہ کوئی نہیں، اللہ اگر میری زندگی میں محمد ناراض ہو جائے تو مجھ سے میری زندگی سے بہتر میرے لیے موت ہے، تو مہربانی کر۔ کہتا ہے میں رات کے ٹائم پہ ایام گزرتے رہے، میں اللہ کریم سے بخشش مانگتا رہا، حاشا لجود کا ان تقن تاسیم، فالفضل اجزل والمواہب اوسو، اللہ تیرے جلال کی قسم ساری دنیا کی سخاوتوں کے خزانے ختم ہو جاتے ہیں، تیرے رحمت اور مغفرت کے خزانے ختم نہیں ہوتے۔ بے شک اگر کوئی بندہ تجھ سے استغفار کر کے
معافی حاصل نہ کرے تو تیرے غافر غفور اور غفار والی صفت کو تو کب استعمال کرے گا میرے اللہ؟ حاشا لجود کا انت کنتا آسیاں فالفضل اجزل والمواہب اوسو. اللہ تیرا ہیبہ بڑا وسیع ہے، تیری رحمت کا کنارہ کوئی نہیں، ساری دنیا کی جہاں پہ رحمتیں ختم ہونے لگتی ہیں تیری رحمتیں وہاں سے شروع ہونے لگتی ہیں. اس لیے اللہ مہربانی کر، مالی سوا فقری الیک وسیلتن فبالافتکار الیک فقری یدفعو، مالی سوا قریب باب کا حیلتن ولا اردت فای باب اقرب. اے اللہ تیرے علاوہ دروازہ کوئی نہیں، تیرے علاوہ دروازہ کوئی نہیں. تیرے محمد نے ہمیں یہی سبق پڑھایا ہے، لوگو مر جاؤ لیکن خدا کا دروازہ چھوڑنا. تو مہربانی کر اللہ، تو مہربانی کر، میری غلطی کو معاف کر. صحابی کہتا ہے میں اپنی چھت پہ کھڑا ہوں، جبل سلا کی چوٹی کے اوپر ایک آدمی کھڑا ہو کے آوازیں دے رہا ہے. سحری کا ٹائم ہے، فقام علی جبل سلا فقال یا کعب ابن مالک ابشر ابشر یا کعب ابن مالک. جبل سلا کی چوٹی کے اوپر کھڑا ہو کے فجر کی نماز سے پہلے آدمی اذان دے آواز دیتا ہے، کہتا ہے او کعب ابن مالک تجھے بشارت ہو، اللہ کریم نے تیری توبہ کو قبول کی. صحابی کہتا ہے میں اپنی چھت کے اوپر کھڑا تھا، فسجد تو سجدتن، میں نے اسی وقت جو ہے میں سجدے میں گر گیا. اللہ کریم کا شکر ادا کرتے کرتے شکر ادا کرتا رہا. فجا رجل فرس، ایک آدمی گھوڑے کے اوپر سوار ہو کے جلدی سے آ کے اس نے میرے دروازے پہ دستک دی ہے. دستک دے کے کہنے لگا ابشر یا کعب ابن مالک، او کعب تجھے مبارک ہو، تیرے لیے بشارت ہے، تیری توبہ اللہ کریم نے استغفار تیرا قبول کیا ہے. صحابی کہتا ہے واللہ ما عندی شیئن الا ثیابی، میرے پاس اس وقت کچھ بھی کوئی نہیں تھا، میں نے جلدی اپنی قمیص اتار کے میں نے اس بندے کو عطا کر دی، جا تجھے مبارک ہو، ابھی میرے پاس قمیص کے علاوہ کوئی چیز بھی کوئی نہیں. میں نے بدن کے کپڑے اس کے حوالے کیے کہ تو نے جلدی سے آ کے پہلے مجھے مبارک دی ہے. کہتے ہیں وَاسْتَعَرْتُ بِثَوْبَيْنِ، دو کپڑے میں نے ادھارے مانگے، دو کپڑے ادھارے لے کے پہن کے میرے دل کے اندر تڑپ ہے کہ جلدی سے میں جا کے محمد کریم کو دیکھوں جلدی سے جا کے. کہتے ہیں میں ادھارے کپڑے لے کے جلدی سے میں مسجد کی طرف دوڑا ہوں. سب سے پہلے مسجد کے دروازے کے باہر فبارک لی طلحة بن عبید اللہ، مسجد کے دروازے کے باہر سب سے پہلے طلحة بن عبید اللہ میری انتظار میں کھڑے ہیں. میں آ رہا ہوں ادھر سے یہ صحابی دوڑ کے جا کے اس نے میرے گلے لگا ہے، معانقہ کیا ہے، فقبلا مجھے بوسہ دے کے کہنے لگا ہو تجھے مبارک ہو، تیری بشارت ہو. تو حضرت کعب فرماتے ہیں اللہ کی قسم وہ موقف میں زندگی بھر بھولا، جلدی میں میں مسجد میں داخل ہوا ہوں. مسجد میں داخل ہو کے میری نظر پہلی نظر محمد کے چہرے پہ. صحابی کہتا ہے حتی یبرک وجہہ بسرور، او لوگو جس وقت میں نے محمد کا چہرہ دیکھا ایسے لگا جیسے سیاہ بادلوں کے درمیان سے یکدم چمک نکلتی ہے بجلی کی. حتی قطعت قمر یبرک وجہہ بسرور، آپ کا چہرہ بجلی نور چمک کی طرح یوں خوشی اور سرور سے یوں چمک رہا ہے. فتبسم محمد الرسول اللہ نے میری طرف دیکھ آپ کے چہرے کی طرف مسکراہٹ آئی ہے. یہ مسکراہٹ دیکھنے کے لیے میں نے لمبا زمانہ انتظار کیا.
ہائے کہ لوگوں جس وقت محمد کریم مسکرا کے دیکھتا ہے اللہ کی قسم 50-50 دنوں کا غم دور ہو جاتا ہے۔ کہتا ہے نبی علیہ السلام کا میں نے چہرہ دیکھا حتی یبرک وجہہ بسرور، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ جو ہے جس طرح یوں چودھویں رات کا چاند چمکتا ہے سرور اور خوشی کے اثرات محمد کے چہرے پہ۔ میں آگے قریب پہنچا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابشر ابشر بخیر یوم ابشر بخیر یوم مر علیکا منذ ولدت کا امک، او میرا ساتھی کعب جب سے تیری ماں نے تجھے جنم دیا ہے آج تک آج سے بہتر کوئی دن تیرے لیے آیا کوئی نہیں۔ ابشر خیر یوم مر علیک منذ ولدت کا امک، کہتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میں گلے میں نے رونا شروع کیا محمد کریم سے فانکہو، میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے معانقہ کر کے میں نے بوسہ بھی دیا، نبی علیہ السلام نے مجھے دلاسا بھی دیا، فرمایا او کعب ابن مالک اللہ کی قسم میں محمد کے اختیار میں نہیں تھا، اگر میرے اختیار میں ہوتا میں تو اپنے صحابی کا غم ایک دن بھی برداشت کر سکتا، شاید کہ تجھے اتنا غم نہیں پہنچا جتنا میں محمد کو غم پہنچا ہے تیری جدائی کا، کیوں تیرا معاملہ اللہ کریم کے ہاتھ میں، میں محمد کے ہاتھ میں کوئی نہیں، اور جتنا غم تجھے نہیں پہنچا جتنا میں محمد کو غم پہنچا ہے میرے ساتھی، ابشر ابشر خیر یوم مر علیک منذ ولدت کا امک، او تیری ماں نے جب سے تجھے جنم دیا ہے آج کے دن سے بہتر دن تیرے لیے میرے صحابی کوئی نہیں، او تجھے بشارت ہو، کہتا ہے میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی میں اتنا خوش نہیں دیکھا جتنا میں نے اس دن محمد کو دیکھا۔ تو میں نے کہا اللہ کے پیغمبر کل شئی ما املک لوجہ اللہ، اللہ کے پیغمبر جتنی چیزوں کا میں مالک ہوں، میرے پاس کچھ باغات ہیں کچھ مکانات ہیں، میں نے سارے اللہ کے راستے میں صدقہ کیے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں نہیں امسک علیک بعد مالک، نہیں میرا ساتھی کچھ مال تو اپنے لیے روک کے رکھ، سارا مال تو نے صدقہ نہیں کرنا، کچھ مال تو اپنے لیے روک کے رکھ۔ اللہ کریم نے قرآن مقدس میں کلمات کیا فرمائے اس صحابی کی شان کے بارے میں، یہ ہے جس وقت توبہ استغفار بندہ کرتا رہتا ہے کچھ تاخیر اللہ کریم کرتا ہے، کیوں کرتا ہے؟ تاکہ اس بندے کے مقام کو بلند کر دے۔ اللہ فرماتے ہیں والصلاۃ لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوه فی ساعۃ العسرۃ من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منہم ثم تاب علیہم انہو بہم رؤوف الرحیم وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت وضاقت علیہم انفسہم وظنوا الا ملجأ من اللہ الا الیہ ثم تاب علیہ لیتوبوا۔ انہوں نے اس نے مجھ سے استغفار کی، مجھ سے توبہ کرتا رہا، مجھ سے استغفار کرتے رہے، اللہ فرماتے ہیں میں نے رجوع کیا محمد پہ بھی، میں نے رجوع کیا مہاجرین پہ بھی، میں نے رجوع کیا انصار کے اوپر بھی، میں نے ان کی توبہ قبول کی جس وقت انہوں نے سمجھ لیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی بچنے کا راستہ کوئی نہیں۔ اعزاز کیا ملا ہے او محمد کریم کا غلام؟ فرمایا اللہ کریم نے قرآن بنا کے نازل کیا کہ جب تک دنیا میں قرآن رہے گا کعب ابن مالک تیرا نام ہمیشہ زندہ رہے گا۔ سبحان اللہ، جو بندہ بھی قرآن پڑھے گا اس صحابی کے بارے میں اس کا نام جو ہے ہمیشہ زندہ رہے گا۔ فرمایا اس طرح توبہ استغفار کر اللہ تعالی سے،
کہ اللہ تعالیٰ تیرے زندگی کے گناہوں کو معاف کر دے، اور پھر مانگا کیا استغفار کر کے، یا اللہ ہماری اس لغزش کو بھی معاف کر اور ہمیں جہنم کے عذاب سے آزاد کر۔ او بات سمجھ آئی کہ نہیں؟ او دو چیزیں، استغفار اور کیا ہے، عتق من النار۔ اب دیکھ ذرا، دنیا میں سب سے پہلے کون سے لوگ ہیں جن کو جہنم سے آزاد کر دیا گیا؟ کیا تمہیں پتا ہے؟ بڑی اہم چیز ہے، کون سا ایسا بندہ ہے پہلا جس کو امت محمد مصطفیٰ میں سب سے پہلے دوزخ سے آزاد کر دیا گیا؟ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، یا ابا بکر انت عتیق اللہ من النار۔ یہ محمد کی امت میں پہلا بندہ، محمد کی امت میں پہلا بندہ جس کو اعزاز حاصل ہے، انت عتیق اللہ من النار۔ اے ابو بکر، تیری گردن کو اللہ نے دوزخ سے آزاد کر دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ استغفار اور عتق من النار کا فرق آپ نے سمجھا کہ استغفار سے اعلیٰ چیز ہے دوزخ سے آزادی۔ کیوں؟ استغفار کے بعد گناہ ہو سکتا ہے، اس گناہ کی اللہ سزا دے سکتا ہے، لیکن جب تو نے اللہ سے آزادی مانگی جہنم سے، پھر اللہ تعالیٰ تمہیں کبھی عذاب نہیں دے سکتا۔ اب جہنم سے آزاد ہونے والا محمد کی امت میں پہلا بندہ ہے تو ابو بکر صدیق ہے۔ کیا فرمایا؟ انت عتیق اللہ من النار۔ سبحان اللہ۔ اب جب تو نے مانگا اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے آزاد کر، تو اس کے بعد اگر تجھ سے گناہ بھی ہو جائے، اللہ پھر عذاب دینے کا مجاز نہیں ہے۔ میری بات سمجھ آئی کہ نہیں؟ اگر تو نے کہا کہ یا اللہ ہمیں دوزخ سے آزاد کر، اللہ نے تیری اس بات کو قبول کر لیا، پھر اگر تجھ سے کوئی غلطی بھی ہو جائے، اللہ تعالیٰ پھر عذاب نہیں دے گا۔ اللہ تعالیٰ پھر عذاب نہیں دے گا۔ پہلا بندہ ابو بکر صدیق۔ اب جماعت پوری دیکھ کون سی ہے۔ سبحان اللہ۔ بدر والا مارکہ ہوا، سبحان اللہ، نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اطلاع علی اہل بدر وقد غفرت لکم وقد وجبت لکم الجنہ ما شئتم۔ او بدر والے لوگو، اللہ کریم نے تجھے معاف کر کے جنت تمہارے اوپر واجب کر دی، جہنم سے تم کو آزاد کر دیا۔ سبحان اللہ۔ ابھی کیا؟ ما شئتم، تم جو بھی کرو گے اللہ تمہیں کبھی عذاب نہیں دے گا۔ عتق من النار میں فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اگر تو نے اللہ سے یہ مانگا، اللہ نے قبول کیا، اگر اس کے بعد تجھ سے غلطی بھی ہو جائے تو اللہ پھر بھی عذاب دیتا نہیں۔ پہلی جماعت دنیا میں جس کو نبی علیہ السلام نے اعلان کر کے بتایا کہ لوگو تمہیں اللہ نے دوزخ سے آزاد کر دیا، وہ بدر والے صحابہ کرام ہیں، ان کو آزاد کر دیا۔ تو بہترین چیز کیا ہے؟ استغفار والعتق من النار۔ بخشش بھی مانگ اور اللہ کریم سے دوزخ کی آزادی کی دعا بھی کرو۔ آخر دعوانا۔